نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك صدق الله العظيم. میرے واجب الاحترام حضرت قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید معروف حسین شاہ صاحب قادری نوشاہی دامت برکاتہم العالیہ، یہ سارا یہ سلسلہ اور یہ ساری بہار انہی کے دم قدم سے ہے. آپ نے جو 20-30 سال پہلے سے سلسلہ شروع کیا آج اس کا ثمر ہمارے سامنے ہے. آج جدھر آپ دیکھیں گے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کی بات ہو رہی ہے، تو جہاں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہوگی وہاں قبلہ پیر صاحب کا بھی ذکر ہوگا. کیونکہ ٹائم بڑا تھوڑا ہے، ایک قد گل میں کرنی، صرف ٹائم میرے سامنے بھی ہو. بالکل مجھ سے قبل حضرت علامہ مولانا محمد محب اللہ صاحب نوری بڑے خوبصورت انداز میں بات فرما رہے تھے، اللہ تعالیٰ ان کی گفتگو میں برکتیں فرمائے. اور ہماری جماعت جمال اہل سنت یعنی خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا حافظ قاری فضل مصاحب تشریف فرما ہے، میرے عزیز ہیں، بھائی ہیں، دوست ہیں، تعلق ہے پرانا، استاد بھائی بھی ہیں، اور بڑی معروف شخصیت حضرت علامہ مولانا محمد حنیف صاحب ساتھی دامت برکاتہم العالیہ تشریف فرما ہے. اور بھی علماء کرام جو جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں برکت فرمائے. مجھے قبلہ پیر صاحب نے ایک موضوع دیا تھا، اس حوالے سے میں صرف ایک بات کرتا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام رحمت للعالمین ہیں، سارے جہانوں کے لیے رحمت بن کر آئے، سارے جہانوں کے لیے رسول بن کر آئے، نبی بن کر آئے، مشکل کشا بن کے آئے. بچوں کے لیے آپ کی تعلیمات ہیں، بوڑھوں کے لیے آپ کے ارشادات ہیں، خواتین کے لیے آپ کی تعلیمات ہیں. تو کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کو اپنا رول دشمنوں کے حوالے سے بھی ہے؟ یہ بڑا جذباتی سا مسئلہ ہوتا ہے کہ دشمن آ جائے تو ہم چھوڑتے نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں جو میں نے پڑھی فرمایا کہ اے محبوب، آپ کی اتنی خوبصورت اور نرم طبیعت ہے کہ اس طبیعت کی وجہ سے، نرمی کی وجہ سے لوگ آپ کے ارد گرد بیٹھے ہیں. اللہ فرماتا ہے آپ کی طبیعت ایسی ہے، اور طبیعت ہی کو اخلاق کہتے ہیں. تو سب سے زیادہ اخلاق کو جاننے والے گھر والے ہوتے ہیں یا لنگوٹیے ہوتے ہیں. جب آپ سے سوال کیا گیا تو آپ کی اہلیہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ کانا خلقہ القرآن، اگر میرے محبوب کی طبیعت دیکھنی ہے، میرے محبوب کا اگر کردار دیکھنا ہے، اخلاق دیکھنا ہے تو قرآن پڑھ لے، چلتا پھرتا تمہیں قرآن محمد مصطفیٰ کی شکل میں نظر آ جائے گا. پھر 8 رمضان آ گیا، 8 ہجری آ گئی، 10 رمضان آ گیا. وہ لوگ جنہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کی سازشوں میں شریک تھے، وہ بھی لوگ تھے کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام خانہ کعبہ میں جاتے تو گلے میں پھانسی دینے کی کوشش کی، وہ لوگ بھی جنہوں نے اونٹ کی اوجری اوپر پھینک دی. طائف کی گلیوں میں جب میرے آقا گزرتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو کہا ہوٹنگ کرو، کنکر لے کر، پتھر لے کر ان کی پنڈلیوں پر مارو. تاریخ
کہ اوراق اگر الٹ کر دیکھے جائیں تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں خون آلود اس لیے ہیں کہ یہ طائف کی گلیوں میں اللہ اور اللہ کے دین کا ذکر کر رہے ہیں لیکن گھبرائے نہیں ہیں حضرت زید آپ کے قدموں کی طرف دیکھتے ہیں آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ اے آقا اللہ نے تو آپ کو کائنات کا مالک و مختار بنایا ہے اے آقا اللہ نے کائنات کی وجہ آپ کو بنایا ہے ان لوگوں کو کیا پتا ہے لیکن ہاتھ ذرا اٹھائیے تو صحیح فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ اے آقا آپ ذرا ہاتھ کو اٹھائیے اس سے پہلے روایت موجود ہے کہ رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا ایک نبی کو تھوڑا سا تنگ کیا گیا رب لا تذر